السلام علیکم فرنڈز، تنخواہ میں تفریق کا خاتمہ، پینشن اصلاحات اور الاؤنسز. 10 ستمبر اسلام آباد، رحمان باجوہ کے فیس بک پیغام کے مطابق. رحمان باجوہ کے فیس بک پیغام کے مطابق یہ وقت اتفاق اور اتحاد کے ساتھ اکٹھے ہونے کا ہے. ہم میں سے تو کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی علیحدہ سے 1.5 انچ کی مسجد بنا رکھی ہے، کچھ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کچھ اداروں کے ساتھ ایسے ہیں جنہوں نے اجتماعی حقوق کے لیے ایک دفعہ بھی دفتر سے باہر قدم نہیں رکھا، اور اب ان کے اداروں کا نمبر نچکاری یا بندش کی لسٹ میں آ چکا ہے، اور اس کے لیے ایک ٹھوس جامع اجتماعی لائحہ عمل کی ضرورت ہے. تنخواہ میں تفریق کا خاتمہ، پنشن اصلاحات کے نام پر ملازمین کا معاشی قتل، حالیہ بجٹ میں ٹکسوں میں 100% اضافہ، تمام ڈیلی ویجز کنٹریکٹ ایڈ ہاک کنٹنجنٹ ٹی ایل اے پی ایم این ویلڈ ملازمین کی مستقلی، صوبائی طرز پر وفاقی ملازمین کی اپگریڈیشن و مراعات، اور جو سب کو غیر ضروری لگ رہا تھا اب سب سے اہم ہو چکا ہے، جن ملازمین کے ادارے بند ہو رہے ہیں یا ان کی نچکاری، ملازمین اتفاق اور اتحاد کی طاقت کو پہچانو. انشاءاللہ 10 ستمبر کو اسلام آباد پریس کلب سے پاکستان بھر کے ملازمین کو آل گورنمنٹ امپلائیز الاؤنس کے پلیٹ فارم سے آئندہ کا لائحہ عمل دیں گے. جن اداروں کے نام بندش یا نشکاری میں ہیں وہ ساتھی بھی رابطہ کرے تاکہ مل بیٹھ کر اجتماعی حقوق کے حصول مسائل کے حل سمیت اداروں کی نشکاری یا بندش سے بچایا جا سکے، اور ان اداروں میں اصلاحات لا کر اداروں کی کارکردگی کو مزید بہتر بنایا جا سکے. رحمان مجید باجوہ.